ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني أو كما قال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عمر سہیل ضیافت بل سہیل ضیافت روبروئی صادر مجلس کے ماں وکیل گواہوں کے مطابق 25,000 روپے حق معاشرہ کے زینب معصوم دختر معصوم بٹ ہم نے آپ کو نکاح کر دیا اپنے ساتھ حکم چھلے دیکھے قبول کی عمر سہیل ضیا بٹ ول سہیل ضیا بٹ روبروئی حاضر مجلس کی ماں وکیل گواہوں کے بمطابق 25,000 روپے حق مرچرا کے زینب معصوم دختر معصوم بٹ ہم نے آپ کو نکاح کر دیا اپنے ساتھ حکم شریف کے قبول کی عمر سہیل ضیا بٹ ول سہیل ضیا بٹ روبروئی حاضر مجلس کے ماں وکیل گواہوں کے بمطابق 25,000 روپے حق مارشرا کے زینب معصوم دختر معصوم بٹ ہم نے آپ کو نکاح کر دیا اپنے ساتھ حکم شریعت کے قبول کی دعا کر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد واصحاب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا رب العالمین پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ دو خاندانوں کے بندھن کو اتفاق اتحاد محبت پیار کے ساتھ قیامت تک قائم دائم رہا الہ العالمین دلہا دلہن کو ایسی محبت مودت الفت عطا فرما جیسا کہ تو نے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو عطا علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمائی تھی دلہا دلہن کو ایسی محبت الفت اور مودت عطا فرما جیسا کہ تو نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمائی تھی دلہا دلہن کو ایسی محبت مودت الفت عطا فرما جیسا کہ تو نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو عطا فرمائی تھی الہ العالمین دلہا دلہن کو دین و دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرما الہ العالمین ان پر اپنا خاص فضل فرما انہیں دین و دنیا کی نعمتیں عطا فرما انہیں آباد اور شاد حسن وقنا عذاب النار وارحمنا الجنة مع الأبرار جا عزيز جا غفار جا رب العالمين وصلى الله تعالى على حبيب خير قلبي سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب العالمين ایک منٹ دیجیے سب کر لے پھر بعد میں مبارک دیں ਉਮਰ ਦੇ ਯਾਰ ਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਫਿਰ ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਜਿੰਨੇ ਮਾਰਦੇ
جی جی بھائی السلام علیکم